बाबरी मस्जिद को लेकर मोदी सरकार ने एक नया महाज खड़ा कर दिया है। क्या बाबरी मस्जिद पर वाकई जिनों का साया है या फिर मोदी सरकार अपनी नाअहली और नाकामी छुपाने के लिए ऐसे हथकंडे दिखा रही है? ताज़ा तरीन बयान मोदी की तरफ से क्या जारी किया गया है और बाबरी मस्जिद में दुनिया जहां की टेक्नोलॉजी और जदीद मशीनरी कैसे नाकाम हो चुकी है, आज की इस वीडियो में तमाम तर मालूमात आपके सामने शेयर करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, आज तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी दबा लें ताकि आइंदा ऐसी मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, कुछ कम अकल बल्कि यूं कह लीजिए कि अकल से आरी हिंदू इंतहा पसंदों के मुताबिक बाबरी मस्जिद एक ऐसे मकाम पर तामीर की गई है जो राम की जाए पैदाइश थी। बाबरी या फिर मीर बाकी मस्जिद जिसे कहा जाता है, ये एक अहम तरीन मस्जिद है जो मुगल बादशाह ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाकिर के नाम से मंसूब है। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश की बड़ी मसाजिद में से एक थी। इसे मुगल सालार मीर बाकी ने तामीर करवाया था। बाबरी मस्जिद मुगल बादशाह ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाकिर के हुक्म से दरबार बाबरी से मुंसलिक एक नामवर शख्स मीर बाकी के जरिए सन 1527 में उत्तर प्रदेश के मकाम अयोध्या में तामीर की गई थी। ये मस्जिद इस्लामी मुगल फन तामीर के एतबार से एक बहुत बड़ा शहकार थी और आज भी शहकार है। बाबरी मस्जिद के ऊपर 3 गुंबद तामीर किए गए, जिनमें दरमियानी गुंबद बड़ा है और उसके साथ 2 छोटे गुंबद बनाए गए थे। गुंबदों के अलावा मस्जिद को पत्थरों से तामीर किया गया था, जिसमें सहन भी शामिल था। सहन में कुआं खोदा गया था और गुंबद छोटी ईंटों से बनाकर इस पर चूने से पलिस्तर किया गया था। मस्जिद को ठंडा रखने के गर्ज से इसकी छत को बुलंद बनाया गया था। रोशनी और हवा के लिए जालीदार खिड़कियां नस्ब थीं और अंदरूनी तामीर में एक खास बात यह थी कि मेहराब में खड़े शख्स को सरगोशी मस्जिद के किसी भी अंदरूनी हिस्से में बआसानी सुना जा सकता था। अगर हल्की सी भी कोई सरगोशी करता मेहराब में खड़ा होके तो उसकी आवाज मस्जिद के हर कोने तक चली जाती और सभी इससे सुन सकते थे। अलगर्ज ये इस्लामी फन तामीर का शहकार था और इसको 1992 में हिंदू इंतहा पसंदों के हाथों शहीद कर दिया गया। प्यारे दोस्तों, भारतीय पार्टी बीजेपी ने और सख्त तरीन तंजीमों ने मंदिर की तामीर के लिए एक तहरीक चलाई थी और इस तहरीक के दरमियान 6 दिसंबर 1992 को हजारों हिंदू इंतहा पसंदों और बीजेपी और विश्व हिंदू परिषद के आला रहनुमाओं और नीम फौजी दस्तों के सैकड़ों जवानों की मौजूदगी में तारीखी मस्जिद को मुनहदिम कर दिया गया था। इसके बाद दिल्ली और बंबई समेत हिंदुस्तान में तकरीबन 2000 मुसलमानों को हिंदू मुस्लिम फसादात में शहीद कर दिया गया। दोस्तों, बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम से पहले हिंदू मज़ाहिर मुंतज़िमीन ने यकीन दहानी कराई थी कि मस्जिद को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा और इस मुजाहरे में हिंदुस्तान भर से तकरीबन 1.5-2 लाख लोगों ने शिरकत की। बाबरी मस्जिद हिंदुओं के नजरिया के मुताबिक राम की जन्म भूमि या फिर राम मंदिर पर तामीर की गई है, जबकि मुसलमान इस बोसीदा नजरिया को बिल्कुल मुस्तरद करते हैं और इसमें कोई भी हकीकत वाली बात नहीं है। खातिनो हजरात, भारतीय सुप्रीम कोर्ट की जानिब से भी यही यहाँ पर मंदिर तामीर करवाने का हुक्म सामने आ चुका है और इसी मंदिर की तामीर के लिए मस्मार करने का काम बड़ी ही तेजी से जारी था। नरेंद्र मोदी सरकार पूरे भारत की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस मस्जिद में ला चुका था और वो इस बार चाहता है कि मस्जिद को फौरी तौर पर नाउज़ुबिल्लाह मस्मार कर दिया जाए और यहाँ मंदिर तामीर कर दिया जाए। अब भारतीय हुकूमत की जो जिद है और इसकी इना और जो इसका फोंडापन है,
وہ بھی اس حکم کے ساتھ جڑ چکا ہے اور وہ ہر صورت اس پر عمل کرنا چاہتا ہے. لیکن خواتین و حضرات اور خدا کا کرنا ایسا ہے کہ نریندر مودی سرکار کیا پوری بھارت حکومت کے پیر پھول چکے ہیں اور وہ بہت پریشان ہیں کہ آخر ایسا کیوں نہیں ہو رہا, کیوں دنیا بھر کی جدید ترین ٹیکنالوجی بھی اس مسجد کو مسمار کرنے میں ناکام ہو رہی ہے, اور ابھی تک جو جدید مشینیں ہیں بالکل ناکامی کا شکار ہیں. اور اسی وجہ سے نریندر مودی کی سرکار نے ایک حالیہ بیان جاری کیا ہے اور اس بیان میں کہا ہے کہ کئی دہائیوں اور کئی سالوں سے یہ مسجد خالی پڑی ہے, یہاں پر کوئی نہیں آیا, اس لیے یہاں پر جنوں کا سایہ ہے. ہماری مشینری خراب نہیں اور نہ کمزور ہے, بلکہ یہاں پر روحیں ہیں اور جنات رہتے ہیں, اس لیے ہم اس مسجد کو مسمار کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں اور ہماری تمام تر مشینیں اور ٹیکنالوجی بالکل بیکار ثابت ہو رہی ہے. پیارے دوستو, یہ بیان حال ہی میں بھارتی حکومت کی طرف سے آیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ہم پہلے اپنے پنڈتوں کو ایک گروہ لے کر آئیں گے اور یہاں پر پوجا پاٹ کی جائے گی. پوجا پاٹ کے ذریعے ان جنوں کو نکالا جائے گا اور اس کے بعد ہی اس مسجد کو مسمار کر سکتے ہیں, کیونکہ ہماری جدید مشینری تو بالکل ناکام ہو چکی ہے اور بالکل خراب ہو چکی ہے. تو میرے دوستو, یہ بیان سامنے آیا ہے بھارتی حکومت کی طرف سے, لیکن بندہ پوچھے کہ دنیا کے سب سے بڑے سیکولر کا دعویٰ کرنے والا بھارت آخر اس قدر بخلاہٹ کا شکار کیوں ہے اور اس قدر مایوسی کا شکار ہے کہ اس بیان کے علاوہ اور کوئی بیان ہی نہیں بچا. تو دوستو, اگر آپ ذرا تصور کیجئے, جنات کے بارے میں بات کی جا رہی ہے, اگر وہ بھی مسلمان ہوئے تو مودی کے جو پنڈت ہیں نا, ان کی پوجا پاٹ کس کام کی رہے گی اور اس مسجد کو کیا نقصان پہنچا سکتے ہیں. حقیقت تو یہ ہے کہ یہ معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے کہ بھارت ابھی تک اس مسجد کو مسمار کرنے میں ناکام رہا ہے. جدید ٹیکنالوجی ہے, ہر چیز بھارت ابھی تک اس مسجد کو مسمار کرنے میں ناکام رہا ہے. جدید ٹیکنالوجی ہے, ہر چیز پاس ہے, لیکن بس نہیں چل رہا کیونکہ حکم شامل نہیں ہے. اگر اللہ کا حکم شامل ہوتا تو کام کب کا ہو جاتا, لیکن نریندر مودی کیونکہ ذلیل ہونا تھا, نریندر مودی نے خوار ہونا تھا, نریندر مودی نے اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑنا تھا, اس لیے اب تک بھی وہ ایسے بیانات دینے پر مجبور ہے. خواتین و حضرات, کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ پہلی بار نہیں ہوا, بلکہ تاریخ میں ہمیں بہت سے ایسے مقامات ملتے ہیں جب اسلام دشمن نے اسلام کو یا پھر دین اسلام کو, کسی ورثے کو نقصان پہنچانے کی کبھی کوشش کی ہے تو اس کو سراسر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. اور 16ویں صدی میں تعمیر ہونے والی یہ بابری مسجد, اس بارے میں 1992 میں ہندو انتہا پسندوں نے اپنے فیصلے صادر کرنے کی کوشش کی تھی اور اس کو شہید کیا تھا. یہ ایسی مسجد ہے جس کا تنازع ابھی تک جاری ہے. اگر وہ سپریم کورٹ پر دباؤ ڈال کر فیصلہ اپنے حق میں بھی کروا لیتے ہیں, لیکن اس کو اس میں کامیابی نہیں ملتی. دوستو, کیا آپ جانتے ہیں اس مسجد کو ڈھانا سراسر غیر قانونی نہیں ہے. مودی کا یہ اقدام اس قدر غیر قانونی ہے کہ نہیں اور غیر آئینی ہے. دنیا جہاں میں اس کی مذمت کی جانی چاہیے تھی, کیونکہ کسی بھی مذہب اور ورثے کو اس طرح توڑنا, اس کو شہید کرنا, اس کی بے حرمتی کرنا جائز نہیں ہے. اور ہم ایک بطور مسلمان اس بات کو ادراک رکھتے ہیں, اس بات کو تسلیم کرتے ہیں, اگر کسی اور مذہب کا بھی کوئی ورثہ ہے یا ان کی عبادت گاہ, تو اس کو اس طریقہ سے نقصان نہیں پہنچانا چاہیے کہ دوسرے مذہب کے لوگوں کو ٹھیس پہنچے. لیکن انتہا پسندی, جہالت, بغض وقت شیو سینا BJP میں عروج پر پہنچ چکا ہے کہ اس کو کوئی اور چیز نظر نہیں آ رہی سوائے اس کے, لیکن اس میں بھی ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو میرے دوستو, اس بارے میں
آپ کی کیا رائے ہے؟ مودی کا بیان کس قدر سچا ہے اور کس قدر وہ بھکلاہٹ کا شکار ہے؟ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجئے گا اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔